हाय एवरीवन, वेलकम टू एक यारो के रिएक्शन। और मैं हूँ कविता। तो आई होप आप सब भी मुझे उतना मिस करते हैं जितना मैं आपको मिस करती हूँ। तो येस, आई मिस यू ऑल अ लॉट। मैं आपसे ये कन्फेस करना चाहती हूँ आप सब से कि आप सब मेरी लिटरली बहुत क्लोज आ चुके हैं। आप सब मेरी फैमिली बन चुके हैं। जैसे मैंने बोला कि एवरी नाउ एंड देन आई ओपन माई यूट्यूब चैनल एंड मैं देखती हूँ, आप सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ और अच्छा लगता है। और वीकेंड आ रहा है तो अब आपसे और ज़्यादा इंटरेक्शन होगा, ज़्यादा नंबर ऑफ़ वीडियोस में लेके आ सकती हूँ क्योंकि काम का भी उतना ज़्यादा प्रेशर नहीं होता। बट ऑनेस्टली दिन भर काम करने के बाद ये रहता है कि यस, आई विल गो होम, शाम में आपके लिए सेशन बनाऊँगी। सेशन बनाने के बहाने आप सबसे बातें होंगी, तो ये बहुत अच्छी फीलिंग देता है। जैसे मैंने बोला कि मैं लो फील करूँ, मैं हाई फील करूँ, बट आप सबके साथ मुझे बातें करना, आप सबसे चीज़ें शेयर करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो थैंक यू सो मच एवरीवन अ लॉट। एंड बस इसी तरह आप अपना सपोर्ट करते रहिए, सजेशंस देते रहिए ताकि हम साथ में एंटरटेन होते रहें। आप मुझे सजेशंस देते रहिए एंड मैं आपको अपने वीडियोस से एंटरटेन करती रहूँ। तो आज हम बात करने जा रहे हैं इस वीडियो की, जो कि कहता है कि अल्लाह कौन है। तो टाइटल से काफ़ी कुछ ज़्यादा क्लियर है। बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। आई एम श्योर आप लोगों ने बताई तो बहुत अच्छी होगी। तो पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद बात करते हैं। ऑल्सो आई वॉन्ट ऑल योर सपोर्ट नाउ। और मैं चाहती हूँ कि बिफोर दिस वीकेंड एटलीस्ट I get it around 2000 subscribers. So now I would request you all चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। It is a challenge दोस्तों। इस weekend please try to make it, let's make it 2000 and have some small celebrations together. So आइए पहले वीडियो शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं मांगा तो प्लीज़ इतना आप लोग मेरे लिए करिएगा और मैं बदले में आपके लिए वीडियोस लेके आती रहूँगी। तो पहले देखते हैं अल्लाह कौन है एंड इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। जिस ज़ात के लिए बैठे हैं उसका इल्म कामिल है, उसकी कुदरत कामिल है, उसकी ताकत कामिल है, उसके ख़जाने भरे हुए हैं, उसके ख़जानों की न कोई इब्तिदा है न कोई इंतहा है। वो आपके पसीने के एक एक कतरे को देख रहा है, उसके वज़न को जानता है, आपके जिस्म में पैदा होने वाली गर्मी को जानता है, हब्स को जानता है। इस सब का वो वज़न करके क़यामत के दिन आपको दिखा देगा। वइन काना मिस्क़ाल हब्बतिन मिन खरदल अतैना बिहा व कफ़ा बिना हासिबीन। एक राई के दाने के बराबर कोई खैर है या शर है, मेरा अल्लाह हमारे सामने कर देगा और अल्लाह से बड़ा कोई कदरदान नहीं है। शदीद गर्मी है, मज़दूर लोग, कारोबारी लोग छोटे छोटे दुकानों पर बैठे हुए भूख प्यास बर्दाश्त करते चले जा रहे हैं। ये सब मेरे अल्लाह के ख़जानों में जमा हो रहा है और अल्लाह अपने ख़जानों में बेमिसाल लामहदूद है। अल्लाह अपनी ज़ात में बेमिसाल लामहदूद है। अल्लाह अपनी हस्ती, अपने इल्म, अपनी कुदरत, अपनी ताकत, अपनी हैबत, अपनी किबरियाई, अपनी जबरूत, अपनी हर सिफत में बेमिसाल है, लाजवाल है, बाकमाल है। अव्वल है, उससे पहले कुछ नहीं, वो आखिर है, उसके बाद कुछ नहीं। वो बुलंद व बाला ज़ाहिर है, उसके ऊपर कुछ नहीं। वो बातिन छुपा हुआ है, उससे छुपी कोई चीज़ नहीं। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। मेरे बंदो, तुम मेरी तस्बीह पढ़ो ना पढ़ो, ये कुल कायनात तेरे रब की तस्बीह पढ़ रही, तस्बीह पढ़ रही, तस्बीह पढ़ रही। और सब्बा हमें एक माना तस्बीह पढ़ना है और एक माना है कि वो ऐसी तस्बीह पढ़ते हैं कि कभी चुप नहीं करते। मुसलसल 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 सहरा के रेत का जर्रा जर्रा अल्लाह सुबहान अल्लाह कह रहा है। बारिश का एक एक कतरा सुबहान अल्लाह कह रहा है। हवा की उठने वाली लहरों में एक एक लहर, उस लहर में चलने वाली हवा का एक एक जर्रा वो सुबहान अल्लाह कह रहा है। ये दरख्तों का पत्ता पत्ता, पत्तों में चलने वाली रगें, रगों में चलने वाला पानी, पानी में चलने वाला एक एक कतरा अपने अल्लाह को याद कर रहा है। नीचे फैली हुई जड़ें, जड़ों के रेशे, रेशों के जर्रे जर्रे का एक एक हिस्सा मेरे अल्लाह को याद कर रहा है। समंदर की मछलियां वो उस अल्लाह को याद कर रही हैं।
دریا کی مچھلیاں اس اللہ کو یاد کر رہی ہیں، اڑنے والے پرندے، پر کھولنے والے، سمیٹنے والے، دھاڑنے والے جانور، پھاڑنے والے اور ڈسنے والے، پھنکارنے والے، چنگھاڑنے والے اور بھونکنے والے، دودھ دینے والے، نہ دینے والے، انڈے دینے والے، بچے دینے والے، رات کو نکلنے والے، دن میں نکلنے والے، زمین کے نیچے رینگنے والے کیڑے، ہوا میں اڑنے والے پرندے اور 4 پاؤں پہ دوڑنے والے، 2 پاؤں پہ دوڑنے والے، 24 ٹانگوں پہ رینگنے والے، پیٹ کے بل رینگنے والے، سب میرے اللہ کو یاد کر رہے ہیں۔ کل کائنات گونج رہی ہے اس اللہ کی تسبیح سے۔ یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، عزت حکمت والا، له ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا بادشاہ، یحیی و یمیت، زندگی اور موت کا مالک، وهو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قادر مقتدر، اکیلا بادشاہ ہے، شریک کوئی نہیں، اکیلا شہنشاہ ہے، پارٹنر کوئی نہیں، اکیلا شہنشاہ ہے، بیوی کوئی نہیں، اکیلا شہنشاہ ہے، بچہ کوئی نہیں، اکیلا شہنشاہ ہے، وزیر کوئی نہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، مشیر کوئی نہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، مددگار کوئی نہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، کسی سے مدد نہیں لیتا، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، کسی کوئی اس کی ضرورت نہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، کوئی اس کی حاجت نہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، کوئی اس کا زمان و مکان نہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، وہ شرق و غرب سے پاک ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، وہ شمال و جنوب سے پاک ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، رنگ بو شکلوں سے پاک ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جو موت سے پاک ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جو نیند اور اونگ سے پاک ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جو کھانے اور پینے سے پاک ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جو ہر حالات اس تک جاتے نہیں، حالات اس پر اثر انداز نہیں ہوتے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جو فرشتوں پہ راج کرتا ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جو ہواؤں پہ راج کرتا ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جو آسمانوں پہ راج کرتا ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جس کے سامنے جبریل میکائیل بھی جھکے ہوئے ہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جس کے سامنے اسرائیل اسرافیل جھکے ہوئے ہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جس کے سامنے آسمان سجدے میں ہے، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جس کے سامنے عرش فرش لوح قلم کرسی جھکے ہوئے ہیں، اکیلا اللہ بادشاہ ہے، جس کے سامنے جس کو سورج چاند ستارے سیارے سجدہ کرتے ہیں، الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمرہ الا لہ الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین۔ سورج اس کا غلام ہے، چاند اللہ کا غلام ہے، تارے اللہ کے غلام ہیں، یغشی اللیل النہار، دن اللہ کا غلام ہے، رات اللہ کی غلام ہے، الم نجعل الارض مہادا، زمین کا فرش میرے اللہ نے بچھایا، والجبال اوتادا، پہاڑوں کو کیل بنا کے میرے اللہ نے گاڑا، وخلقناکم ازواجا، مجھے تجھے جوڑا جوڑا مرد عورت اللہ تعالیٰ نے بنایا، وجعلنا نومکم سباتا، نیند اللہ لے کر آیا، وجعلنا اللیل لباسا، رات کا پردہ اللہ نے پھیلایا، وجعلنا النہار معاشا، دن کو کاروبار کے لیے اللہ نے بنایا، وبنینا فوقکم سبعا شدادا، اوپر 7 آسمان اللہ نے بنائے، وجعلنا فیہا سراجا وہاجا، اس میں سورج کو میرے اللہ نے چمکایا، وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، بادلوں کو میرا اللہ لے کر آیا، الم تر ان اللہ یزجی صحابہ، کون ہے بادلوں کو لاتا، کون ہے انہیں جمع کرتا، ثم یؤلف بینہ، پھر کون ہے بارش کو برساتا، وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، کون ہے جو بارش کو برساتا ہے، اللہ ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، انا سببنا الماء صبا، تیرا رب بارش کو انوکھے انداز میں برساتا ہے، ثم شققنا الارض شقا، پھر تیرا رب انوکھے انداز میں زمین کو پھاڑتا ہے، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا واكية وأبا متاعا لكم ولأنعامكم، پھر تیرا اللہ ہے جو اس میں سے
دانے نکالتا ہے، پھل نکالتا ہے، انگور نکالتا ہے، کھجور نکالتا ہے، چارہ نکالتا ہے، پھر اس میں سے اخرج منها ماءها پانی نکالتا ہے، هذا عذب فرات میٹھا نکالتا ہے، وهذا ملح اجاج کڑوا پانی بنایا، میٹھا پانی بنایا، ومن كل تأكلون لحما طريا میٹھے پانی میں مچھلی کو چلایا، کڑوے پانی میں مچھلی کو چلایا، وتستخرجون حلیة تلبسونها صدف میں پانی کا قطرہ ڈالا، اس کو پانی کے نیچے پہنچایا، پھر اس کو موتی بنایا، پھر موتی بنا کے باہر نکالا، پھر زیور بنا کے تمہارے گلے کا ہار بنایا، حکیموں کی دواؤں کے لیے استعمال فرمایا۔ پھر میرا اللہ جل جلالہ ہے جو زمین کو خوبصورت بناتا ہے، رنگ و بو سے بھرتا ہے، پہاڑوں کو برف سے ڈھک دیا، کسی کو درختوں سے ڈھک دیا، اوپر پہاڑوں کی برف کو سورج سے پگھلایا، پھر ندی نالوں کی شکل بنائی، پھر دریا کی شکل بنائی، پھر دریا کو سمندر کی طرف چلایا، پھر سارے دریاؤں کو سمندر میں ڈالا، پھر اوپر سورج کی آگ کو برسایا، پھر اس سے بخارات کو اٹھایا، ان بخارات کو پھر ہوا میں پھیلایا، پھر اس پر اپنے امر کو ڈالا، پھر اسے بادل کی شکل دی، پھر اس میں پانیوں کو بھرا، پھر اسے قطرہ قطرہ کر کے زمین پر برسایا۔ ذالکم اللہ ربکم الحق، یہ ہے زمین آسمان کا شہنشاہ، اکیلا اللہ، اکیلا اللہ، اکیلا اللہ، اکیلا شہنشاہ۔ میرے رب کی روزانہ میرے نبی میرے اللہ کی روزانہ تعریف فرماتے ہیں، اللہم انت احق من ذکر واحق من عبد وانصر من ابتغی وارعف من ملک واجود من سئل واوسع من اعطى انت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك الا وجهك لن تطاع الا باذنك ولن تعصى الا بعلمك تطاع فتشكر وتعصى فتغفر اقرب شهيد وادنى حفيظ حلت دون النفوس اخذت بالنواصي كتبت الاثار ونسخت الاجال القلوب لك مفضيه والسر عندك علانيه الحلال ما احللت والحرام ما حرمت الدين ما شرعت والامر ما قضيت الخلق خلقك والعبد عبدك انت الله الرؤوف الرحيم۔ یہ میرے نبی روز اللہ کی تعریف فرماتے تھے، روز اپنے غلام ہونے کا اعتراف کرتے تھے، اپنے عبد ہونے کا اعتراف کرتے تھے، اپنا بندہ ہونے کا اعتراف فرماتے تھے، اور ڈنکے کی چوٹ پر فرماتے تھے تیرے سوا کوئی نہیں جسے پکاروں۔ اور جب میرا نبی اللہ کے سوا کسی کو نہیں پکارتا، اللہ کے واسطے صرف اللہ کو پکارو، صرف اللہ کو پکارو، صرف اللہ کو پکارو۔ جنہیں اللہ نے پیدا کیا، جنہیں اللہ نے موت دے دی، جنہیں اللہ نے قبروں میں سلا دیا، اور وہ اللہ جو زندہ، وہ اللہ جو موت سے پاک، وہ اللہ جو زوال سے پاک، وہ اللہ جو ہر عیب سے پاک، وہ اللہ جو شہرک سے قریب، وہ اللہ جو میری زور کی سنے، وہ اللہ جو میری آہستہ آہستہ سنے، وہ اللہ جو میں نے زبان بند کی تالوں سے لگا لی، میں خود نہیں سن رہا کانوں سے میں کیا کہہ رہا ہوں، محسوس کر رہا ہوں، سن نہیں رہا ہوں، اور میرا اللہ اسے بھی سنتا ہے۔ صرف میری نہیں سنتا، وہ چونٹی کی پکار سنتا ہے، وہ پتنگی کی پکار سنتا ہے، وہ ٹڈے کی پکار سنتا ہے، وہ پروانے کی پکار سنتا ہے، وہ تتلی کی پکار سنتا ہے، وہ مچھر کی پکار سنتا ہے، وہ مکھی کی پکار سنتا ہے، وہ سانپ کی پھنکار سنتا ہے، وہ شیر کی دھاڑ سنتا ہے، وہ ہاتھی کی چنگھاڑ سنتا ہے، وہ زمین کے اندر چلنے والے چوڑوں کی پکار فریاد سنتا ہے، وہ مچھلیوں کی پکار فریاد سنتا ہے، وہ اتنا دور ہے کہ نہ نظر آئے نہ خیال پہنچے۔ لا تخالطہ الظنون، لا تخالطہ الظنون، اتنا دور ہے کہ خیال بھی نہ جا سکے، اور جب وہ اتنا دور ہے کہ خیال نہ جا سکے، اسی وقت سبحان اللہ سبحان اللہ، اسی وقت جب وہ اتنا دور ہے کہ خیال بھی نہ جا سکے، اسی وقت وہ اتنا قریب ہے کہ میری شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے، میری شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔
नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। मेरे भाइयों, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले हो, ला हर चीज की नफी कर देता है, हर चीज को मिटा देता है, हर चीज पे रंदा फेर देता है। इल्लल्लाह, सिर्फ अल्लाह, आगे भी अल्लाह, पीछे भी अल्लाह, दाएं भी अल्लाह, बाएं भी अल्लाह, आसमानों पे भी अल्लाह, जमीनों पर भी अल्लाह, समंदरों पे अल्लाह का राज, हवाओं पे अल्लाह, खुश्कियों पे अल्लाह, पहाड़ों पे अल्लाह, तरी पे अल्लाह। उसे कहीं आने के लिए आना नहीं पड़ता, जाने के लिए जाना नहीं पड़ता। शाहरख से ज्यादा करीब मैंने इधर देखा, मुझे ये नहीं नजर आ रहा है, मैंने इनको देखा, मुझे ये नहीं नजर आ रहा है, मैंने आगे देखा, मुझे पीछे नहीं दिखाई दे रहा, मैंने इनको देखा, मुझे आगे नजर नहीं आ रहा। मेरा अल्लाह आगे भी देखता है, पीछे भी देखता है, दाएं भी देखता है, बाएं भी देखता है। उसके न कोई आगा है, न पीछे है, न दाएं है, बाएं, हर चीज ऐसे खुली किताब की तरह उसके सामने है। खजाने भरे हुए हैं, खजाने भरे हुए हैं, खजाने भरे हुए हैं। सखी उसका नाम है, जवाद उसका नाम है, और रहमान उसका नाम है, और रहीम उसका नाम है, अल मलिकुल कुद्दूस उसका नाम है, अस्सलामुल मोमिन उसका नाम है, अल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर उसका नाम है, अल खालिकुल बारिउल मुसव्विर उसका नाम है, अल गफ्फार अल क़हारुल वहाब उसका नाम है, अल रज़्ज़ाक़ुल फत्ताह उसका नाम है, अल अलीमुल क़ाबिद उसका नाम है, अल बासितुल ख़ाफ़िद उसका नाम है, राफ़िउल मुइज़्ज़ुल मुज़िल उसका नाम है, अल हकमुल अदल उसका नाम है, अल लतीफ़ुल ख़बीर उसका नाम है, अल हलीमुल गफ़ूर उसका नाम है, अल अलीयुश शकूरुल कबीर उसका नाम है, आलिमुल ग़ैब वश्शहादतिल कबीरुल मुतआल उसका नाम है, अल वाजिदुल माजिद उसका नाम है, अल वाहिदुल अहद उसका नाम है, अस्समदुल क़ादिर उसका नाम है, अल बाइसुश शहीद अल वकील अल हक़ अल वकील अल क़वी अल फ़ैज़ अल मुक़ीत उसका नाम है, अल क़वी अल मतीन मेरे अल्लाह का नाम है, अल हमीद अल मुहसी मेरे अल्लाह का नाम है, अल मुब्दिल मुईद मेरे अल्लाह का नाम है, अल वाजिद अल माजिद मेरे अल्लाह का नाम है, अल वाहिद अल अहद मेरे अल्लाह का नाम है, अस्समद अल क़ादिर मेरे अल्लाह का नाम है, अल मुहयी मुमीत मेरे अल्लाह का नाम है, अल क़ादिर अल मुक़्तदिर मेरे अल्लाह का नाम है, अल मुक़द्दिम अल मुअख्खिर मेरे अल्लाह का नाम है, अल अहद समद मेरे अल्लाह का नाम है, अल अव्वल अल आखिर मेरे अल्लाह का नाम है, अल ज़ाहिर अल बातिन मेरे अल्लाह का नाम है, अल वाली अल मुतआल मेरे अल्लाह का नाम है, अल बर्र अल तव्वाब मेरे अल्लाह का नाम है, अल मुंतक़िम अल अफ़व अर रऊफ़ मेरे अल्लाह का नाम है, मालिकुल मुल्क ज़ुल जलाल वल इकराम मेरे अल्लाह का नाम है, अल मुक़सित अल जामी अल गनी अल मुग़नी मेरे अल्लाह का नाम है, अल मानि अद्दार अल नूर अल हादी मेरे अल्लाह का नाम है, अल बाक़ी अल वारिस अल रशीद अल सबूर अल नूर अल हन्नान अल मन्नान मेरे अल्लाह का नाम है। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक़, ये है अल्लाह। पानी मंगदा पिया यार, अच्छा ये अल्लाह है। इस अल्लाह को छोड़कर अल्लाह की बनाई हुई मखलूक से मांगना तो ला इलाहा इल्लल्लाह कहां गया। जिसे मौत नहीं आई, जिसके खजाने भरे हुए, जो कोई है कायनात में जो शाहरख से ज्यादा करीब हो, कोई है कायनात में जिसके खजाने भरे हुए हों, कोई है कायनात में जिसे देने के लिए कहीं से ना लेना पड़े, कोई है कायनात में जो एक पल में इंसानों की सुने, गूंगे की सुने, जिन की सुने, बहरे की सुने, इंसान की सुने, फरिश्तों की सुने, अर्श वालों की सुने, फर्श वालों की सुने। कोई है कायनात में जो एक वक्त में मशरिक वालों की सुने, मगरिब वालों की सुने, शिमाल वालों की सुने, जनूब वालों की सुने। कोई है कायनात में जो उसी वक्त में मछलियों की सुने, पतंगों की सुने, परवानों की सुने, तितली की सुने, टिड्डी की सुने, मच्छर की सुने, मक्खी की सुने। कोई है कायनात में जो एक ही वक्त में बिच्छू की सुने, चूहे की सुने, बिल्ली की सुने, बकरे की सुने, गाय की सुने, बैल की सुने,
भैंस की सुने, घोड़े की सुने, कोई है कायनात में जो मछलियों की सुने, दरिया की मछली, पहाड़ों के झीलों की मछली, समंदर की मछली, कोई है कायनात में जो दरख्त के एक एक पत्ते की सुने, एक एक टहनी की सुने, एक एक शाख की सुने, कोई है कायनात में जो 7 बर्रे आजम में फैले हुए सहराओं के एक एक जर्रे की सुने, बारिश के एक एक कतरे की सुने, बादल के एक एक टुकड़े की सुने, हवा के एक एक झोंके की सुने, समंदर की एक एक मौज की सुने, बुलबुले के फुटनों की आवाज सुने। बादल की गरज चमक तो बड़ी बात है, जो बुलबुले के फटने की आवाज सुने, जो मच्छर के पर की आवाज सुने, जो मक्खी के पर की आवाज सुने, जो जमीन के अंदर रेंगने वाले कीड़ों के चलने की आवाज सुने, उनके फरियाद सुने। वो एक है, वो एक है, वो अकेला है, वो अकेला है, वो अल्लाह है, वो अल्लाह है, वो अल्लाह है। एक ही है बंदगी के काबिल, एक है याद के काबिल, अहब्बमन ज़िक्र, एक है पुकारे जाने के काबिल, वो अल्लाह। ला सारी कायनात पे फेर करने का ला इलाहा इल्लल्लाह, एक अल्लाह, तेरे आगे भी, तेरे पीछे भी, तेरे दाएं भी, तेरे बाएं भी, तेरी आंखों में उसकी कुदरत, तेरे हाथ की हरकत में उसकी कुदरत, तेरा नाखून बताता है कि अल्लाह तेरे साथ है, तेरा बाल बताता है अल्लाह तेरे साथ है, 2 इंच की बोलने वाली जबान बताती है अल्लाह तेरे साथ है, जिस्म का रुआ रुआ बताता है अल्लाह तेरे साथ है, घुटनों का मुड़ जाना, कोहनी का यूं हरकत करना ये बताता है अल्लाह तेरे साथ है, नवाले का तेरे मुंह में जाना, दांतों का चबाना, जबान का लुआब और लेकर उसको पेट में ले जाना, उसे ग़िज़ा बनाना, उसे गंदगी बनाकर बाहर निकालना, ग़िज़ा बना के जिस्म को पहुंचाना, ये बताता है कि अल्लाह तेरे साथ है। तुझे नींद देना, नींद में करवटें देना, बताता है कि अल्लाह तेरे साथ है। सिर्फ मुझे नहीं जानता, जो मर गए, जो मिट्टी हो गए, जो जल गए, जो राख हो गए, हवाओं में उड़ गए, एक एक जर्रा मेरे अल्लाह की नजर में है। भाइयों, अल्लाह से दोस्ती लगा लो। एक अल्लाह अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, अल्लाह कहता है मैं कल्ला काफी कोई नहीं, किसी और दी लोड़ है, मैं होवा तो वत भी किसी और दी लोड़ है, अल्लाह तो पिछे किसी होर दी लोड़ रह गई है, और मैं जो तोड़े नाल हाँ, तोड़ी शाह राग तू तोड़े नेड़े हाँ, समझदा भी नहीं हाँ, खांदा भी नहीं हाँ, पींदा भी नहीं हाँ, मौत तो भी पाक हाँ, खावन तो भी पाक हाँ, बीवी बच्चियां तो पाक, ते मैनू छड़ते मेरे बनाए बंदियां दे उत्ते ढांदे पे हो, तोड़ा ला इलाहा इल्लल्लाह किथे गया? जो ला कहा वो ला हुआ, जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जुज ला हुआ, कुल ला हुआ, फिर क्या हुआ? अल्लाह हुआ। ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद किसी मखलूक को पुकारो तो कलमे अली चास्ताना है, छोलियां दा वड हो गया, कलमा ना होया, छोलियां दा वड बन गया। ये कौन सी तौहीद है? ये कौन सा ला इलाहा इल्लल्लाह है जो कभी किसी के आगे झुकाए, कभी किसी के आगे झुकाए? सबसे कट और अल्लाह से जोड़, अल्लाह के खजाने, अल्लाह की बादशाही, अल्लाह की शहनशाही, अल्लाह की कुदरत। आम का मौसम है, कोई है ऐसा आमनो मिठा कर देवे, कोई रस भर देवे, कोई रंग भर देवे, कोई बूटा बना देवे, कोई फल ला देवे, कोई बूर ला देवे, कोई उसे कोई मैं पाई आई अपने बाग जाके शक्कर 2 मन चाहते अंब नूं दित्ती है, तू हुण मिठा हो जा। मैं पानी ये शरबत घोल के दिता ही भैया, रूह अफ़ज़ा तेनूं देंदा पिया, चौसा हुण तो मिठा हो जा। कौन मीठा करता है? कौन रस भरता है? कौन रंग भरता है? कौन जायके भरता है? कौन खुशबू भरता है? किसने अनार को तह दर तह लपेटा? किसने दाने दाने को अलग करके दिखाया? किसने उसको पैकिंग करके दिखाया? किसने अंगूर का गुच्छा बना के दिखाया? किसने माल्टे संतरों की काशों को बना के दिखाया और उसके 2 कागजों में रस को भर के दिखाया? कोई है? कोई है? कोई है? नहीं। एक है अल्लाह, एक है अल्लाह, एक है अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह। जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जुज ला हुआ, कुल ला हुआ, फिर क्या हुआ? अल्लाह हुआ। अल्लाह के सामने झुको,
اللہ سے مانگو، اللہ کے آگے جھولی پھیلاؤ۔ کہیں آخیا ساڈی سندا نہیں، کہیں آخیا امن یجیب المضطر اذا دعا، وہ تو پہ آندا کون ہے جڑا تہاڈی صرف سندا ہے، ہور کوئی تہاڈی سندا ہی نہیں، کلا میں ہی سننا، ساڈی سندا نہیں۔ وہ کس پاگل نے کہا ہے تہاڈی نہیں سندا؟ کہیں آخیا قرآن تو ود گئی کوئی گل، کوئی قرآن تو ٹپ کے گل کرن دے پے ہو، ساڈی تا سندا نہیں، کدی انہوں سناؤ تو صحیح، کدی انہوں سناؤ تو صحیح۔ زبان سارا دیں گال کڈھے، نہ کسی دی ماں چھڑو نہ کسی دی بہن چھڑو، اکھ سارا دیں حرام ویکھے، کان سارا دیں حرام سنے، سارا دیں دکانہ تے بہ کے جھوٹ دی رات کر دیو کالی، تو وطا کو ساڑی سندا نہیں۔ اللہ دی قسم وط بھی سندا ہے، وہ اپنے گناہگار دی بھی سندا ہے۔ میرے نبی آکھیا اپنی روٹی حلال کر، ایک صحابی ہے، یا رسول اللہ اريد ان تستجاب دعوتی، میں چاہتا ہوں میری دعائیں قبول ہوں، دھیان نال سنیا ہے، ساڑی سندا نہیں۔ یا رسول اللہ میرا دل اللہ میری ہر دعا سنے، آپ فرمایا اجتنب من اکل الحرام تستجب دعوتک، حرام چھڑ دے تیری ہر دعا قبول اس، حرام چھڑ دے۔ امام شیر بازار والے جھوٹ بولنا چھڑ دے میں، اے سارے پاکستان دے تاجر جھوٹ بولنا چھڑ دے میں، مزدور مستری جھوٹ بولنا چھڑ دے میں، ریڑی آلے تو لے کے تے توڑ بادشاہ تھائیں سب جھوٹ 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 جھوٹ، سچ بول، امانت داری کر تے حلال کھا، وطنوں ایمی نہ کرنا پوسی، ایمی تو صرف یا اللہ آکسیں تے بوئے کھل جاسیں، تو ایک یا اللہ آکسیں ارشاں تے این تھل تھلی مجس، ایندہ حق ماریا، ایندی عزت برباد کی تھی، ماں جائی ہستی نو ذلیل کیتا، پیو دا گلوین نہ پیا، پیو نو گالی، ماں نو دھکے، بھرامانال ظلم زیادتیاں زمینہ تے قبضے، ہائے پر اللہ دی قسم ہے ایندے باوجود بھی اللہ سن ہے، تو ہے کریوں نو سنا صحیح۔ میرا رب کہتا ہے اور مجھے پتا تم سارے متقی نہیں بن سکتے، لہذا مجھ سے کام کروانا نہ ایک کر لو، صرف ایک کام کرو کہ ایک باری میں نے رو کے بکھا دوں میں کر چھڑ سکتا، ایک بار میں نے رو تا صحیح، آو تا صحیح، سخی میرے نبی نے فرمایا اللہ الاجود الاجود، سب سے بڑا سخی اللہ ہے، وانا اجود ولد آدم، پھر میرے اللہ کے بعد تمہارا نبی سب سے بڑا سخی ہے۔ لہذا بھائیو لا الہ الا اللہ، اللہ سے جڑو، اللہ سے جڑو، اللہ سے جڑو۔ اللہ سے جڑنے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کو ڈھونڈنے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کو پانے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کو راضی کرنے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کو ساتھ لینے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کی جنت کو لینے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کی دوزخ سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ دعائیں قبول کروانے کا راستہ کیا ہے؟ دنیا میں دکھ مصیبت سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ برکت والے رزق کا راستہ کیا ہے؟ محبتیں لینے کا راستہ کیا ہے؟ عزت لینے کا راستہ کیا ہے؟ جہنم سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ دنیا کی ذلتوں سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ پریشانیوں سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ کھو کھڑیاں تو بچن دا راہ کی ہے، ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی راستہ ہے۔ جیسے اللہ ایک ہے، جیسے اللہ ایک ہے، جیسے اللہ ایک ہے، جیسے اللہ ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے، وہ ہے محمد الرسول اللہ۔ تو دوستو اس ویڈیو میں بہت اچھے سے ایکسپلین کرا گیا ہے کہ اللہ کون ہے، اور ایسے ہی مطلب ہمارے میں بھی ہر بھگوان کو ہر دھرم میں یہ ایکسپلین کیا گیا ہے کہ بیسیکلی ایشور یا بھگوان اللہ یا گرو گرنتھ صاحب جیسے سکھوں میں ہوتے ہیں، کرسچنس میں ہوتے ہیں، تو جو بھی ہمارے اپنے اپنے ریلیجن کے جو بھگوان ہوتے ہیں، جو بھی ہمارا ریلیجن ہے، ان کا سب کا یہی کہنا ہے کہ ایک تو وہ ہر جگہ پریزنٹ ہوتے ہیں۔ تو جیسے بہت سارے میتھس پھیلائے جاتے ہیں دنیا میں، کہ ایسا کرنے سے بھگوان ملتے ہیں، ایسا کرنے سے اللہ ملتے ہیں، یہ ساری چیزیں صحیح نہیں ہوتی ہیں۔ بھگوان یا اللہ ہر جگہ پریزنٹ ہوتے ہیں، اور
جو ہماری ایک انسانوں میں ایک عادت ہوتی ہے کہ جب ہم بہت خوش ہوتے ہیں تو ہم بھگوان کو یا اللہ کو بھول جاتے ہیں، لیکن جیسے ہی ہمیں دکھ آتے ہیں تو ہم سب سے پہلے انہیں یاد کرتے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. پلس ہمیں لگتا ہے کہ میرے حساب سے ہم سب کو ہمیشہ اچھے کرم کرنے چاہیے، ایک دوسرے کی ہیلپ کرنی چاہیے. یہی اللہ بھی سکھاتا ہے، یہی قرآن سکھاتی ہے، یہی ہر دھرم میں ہر جو ہولی بک ہوتی ہے وہ یہی سکھاتی ہے. ہر بڑا ہمیں یہی گیان دیتا ہے، ہر گرو ہمیں یہی گیان دیتا ہے کہ آپ کسی کا برا نہ کریں، ایک دوسرے کی ہیلپ کریں، اچھے برے وقت میں دونوں میں ایشور کو یاد رکھیں، گھمنڈ نہ لے کے آئیں، اہنکار نہ لے کے آئیں. تو یہ کچھ بیسک باتیں ہاور سننے میں کافی بورنگ لگتی ہیں، لیکن کبھی آپ ان کو بیٹھ کے دھیان سے سوچیے گا تو آپ کو احساس ہوگا کہ یہ بہت بڑی بڑی باتیں ہیں. اور اوور آل بہت انفارمیٹیو ویڈیو تھی. اور ایسے ہی میں آپ کو اپنے انڈیا کے پرسپیکٹیو سے بھی بتاؤں گی. اب اور گرنتھوں کی بھی بات کریں گے، جیسے یہاں پہ ہم نے صرف اللہ کی بات کری ہے، تو ایسے ہی ہم اور بھی بتائیں گے، کیونکہ سب کا اگر آپ دیکھیں تو آلموسٹ سب کی باتیں ایکول، کچھ جگہ پہ بہت ایکول لیول پہ آتی ہیں. تو یہ تو تھی اس ویڈیو کی بات. تو ایک بار آپ سب کا پھر سے شکریہ کہ آپ سب اتنی اچھی اچھی ویڈیوز کو سجیسٹ کر رہے ہیں مجھے دیکھنے کے لیے. اور جیسے میں نے بولا تھا کہ اب ویکینڈ آ رہا ہے، سو آئی وانٹ سپورٹ فرام یو آل. اور ہمیں چیلنج ہے یہ کہ 2000 سبسکرائبرز کو پورا کرنا ہے. اینڈ آئی وانٹ ناؤ کہ ایٹ لیسٹ اللہ کی یہ ویڈیو ہے تو اس پہ زیادہ سے زیادہ لائکس آئیں اور زیادہ سے زیادہ ویوز آئیں، جس میں آپ سب میری ڈیفینیٹلی ہیلپ کرنے والے ہیں. اینڈ میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ویڈیو میں، پر تب تک کے لیے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اینڈ آئی ول سی یو ان دا نیکسٹ سیشن. تو اپنا دھیان رکھیے گا. اینڈ آپ کی فیملی، آپ سب اچھی سی ہیلتھ میں رہیں اور ایسے ہی آگے بڑھتے رہیں. اللہ پاک آپ کو ساری خوشیوں سے نوازے، آپ کی اچھی اچھی ترقی ہو. نیا سال، فائنینشیل ایئرز آ رہے ہیں، آپ سب کے پروموشنز ہوں، اچھے کام ملیں، اچھی چیزیں ہوں گھر میں، اور ہم آنے والے سال کے ہر تہوار ساتھ میں ملائیں. تو بائے.